حکومت پنجاب کی طرف سے لاک ڈاؤن کے اعلان پر جھاپڑیا میں تمام تجارتی مراکز بند رہے ہیں، جبکہ بیکری، سبزی شاپ، میڈیکل اسٹور اور کرانہ شاپ کھلی رہیں گے اور لوگ خریداری کے لیے بازار کا رخ کر رہے ہیں، جبکہ شہر بھر میں ٹریفک بند ہے اور دوسرے شہروں کی طرف جانے والی ہر قسم کی ٹریفک بند ہے۔ رپورٹ عارف محمود چکر، آئی این این نیوز، جھاپڑیا۔